अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ गुरबत जाना बाय मिरहा राजपूत एपिसोड नंबर 18। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरे पढ़े हुए नावल्स कैसे लगते हैं। साथ ही ये भी ज़रूर बताएं कि आप किस कंट्री से मेरे वीडियोज़ को वॉच करते हैं और इस नावल का कौन सा कैरेक्टर आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए वक्त को ज़ाया ना करते, इस नावल को हम आगे स्टार्ट करते हैं। ओए कमीने उठ, सुन मैं तेरे लिए गुड न्यूज़ लाया हूँ। बारान के कमरे में मौजूद उसके बेड पर चढ़कर उसके करीब बैठा ज़ियाम उसके चेहरे को थपकने लगा। रात को बारान मशीन पर गया था, जिस वजह से उसकी नींद ना पूरी हुई और वो नाश्ता करने के बाद फिर से सो गया। मगर ज़ियाम शाह के होते हुए दिन में कोई सुकून से सो जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ज़ियाम चुप करके मेरे कमरे से निकल जा, वरना मैं तेरा जीना हराम कर दूंगा। ज़ियाम बार बार उसके शाने को हिलाने लगा। जब उसने सच होकर अपनी थोड़ी आंखें खोलते कहा, जीना तो अब तेरा हराम होने वाला है। आफत जो अपने पल्ले डाल रहा है। ज़ियाम ने फिर से उसके कंधे को झंझोड़ा। साले क्या बक रहा है, अगर तू 1 मिनट से पहले ना गया तो मैं तेरी ऊपर की टिकट कटवा दूंगा। टिकट तो तेरी कटने वाली है, वो भी परसों। सीधी तरह बताएगा क्या बात है, ये पहेलियाँ क्यों बुझवा रहा है। रुख मोड़कर ज़ियाम की तरफ देखते हुए चिढ़कर बोला, तूने कल तालिया को शादी के लिए प्रपोज किया था। हाँ, तुझे क्या मसला है। बारन अपनी नींद खराब हो जाने की वजह से बेजारे से बोलने लगा। उसने तेरा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया, वो तैयार है तुझसे शादी करने के लिए। ज़ियाम पुरजोश लहजे में बोला तो बारान की पूरी आंखें खुलती, हैरत और खुशी से फैलती चली गई। उसे नहीं पता था वो इतनी जल्दी मान जाएगी। क्या सच में वो मुझसे शादी के लिए मान गई है। एकदम से उठते बारान ने बेयकीनी से ज़ियाम शाह को देखा, जिसने महज अपना सर इस बात में हिलाया। उसने खुद कहा वो मुझसे शादी करेगी। बारान की खुशी देखने लायक थी, चेहरा ऐसे खिलखिला उठा था जैसे पता नहीं क्या हो गया हो। हाँ भाई, यकीन कर ले, मान गई है वो। ज़ियाम ने उसे इशारों से पकड़कर होश दिलाई। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा वो मुझसे शादी करेगी। कंफर्टर को खुद से दूर करता वो बेड पर ही उठ खड़ा हुआ तो ज़ियाम ने उसी वक्त उसकी हालत पर कह कहा लगाया, तू तो ऐसे रिएक्ट कर रहा है जैसे तुझे लड़की नहीं परी मिल रही हो। ज़ियाम ने जानबूझकर सुलग कर कहा तो बारान खानज़ादा ने उसका हाथ खींचकर उसे बेड पर खड़ा किया। तुझे नहीं पता, वो परी से भी ऊपर वाली चीज़ है। बारान खुशी से पागल होता बेड पर उछलने ही लग पड़ा। अगली बात तो सुन ले, तेरे तो अभी से पाँव नहीं ज़मीन पर लग रहे हैं, अगली बात पर कहीं तू आसमानों पर ही ना पहुंच जाए। ज़ियाम ने उसे मजीद तजस्सुस में डाला तो बारान अब अपनी जगह शल होता बेसब्री से उसे देखने लगा। जल्दी बता, फिर तजस्सुस क्यों पैदा कर रहा है। बारान ने ज़ियाम का चेहरा अपने हाथों में थामते पूछा, मैं ठरक पीछे हट, ये ठरक अपनी बीवी पर झाड़ना। ज़ियाम ने उसके हाथ अपने चेहरे से पीछे किए। अस्तगफार, तुझ पर ठरक झाड़ने से पहले मैं डूब ना मरूं। बारान ने नहवत से बोलते मजाक उड़ाया। हाँ, सोचना भी ना, मेरी एक अदद बीवी भी है। ज़ियाम ने बावर करवाया तो बारान ने उसके पेट में एक घूंसा मारा। तो मैं क्या रंडवा हूँ, मेरी भी शादी हो रही है, तुझे ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है, अगली बात बता जल्दी। बारान खानज़ादा जानने के लिए बेचैन हुआ तो ज़ियाम शाह ने एक सांस लेते बात का आगाज़ किया। तेरी वाली ने शादी की डेट भी फिक्स कर ली, बोल रही है परसों शादी होगी। ज़ियाम ने बताया तो बारान चहकने लगा। क्या सच में? मैं परसों घोड़ी चढ़ूंगा। बारान खानज़ादा को तो एक पल में दुनिया जहाँ की खुशी मिल गई। बिल्कुल, घोड़ी चढ़कर तू अपने कमरे से उसके कमरे में उसे ले जाएगा, फिर एक साथ घोड़ी की सवारी करते तुम दोनों बेड पर तशरीफ रखोगे। ज़ियाम ने तंज़िया कहा और कहा भी दुरुस्त था, एक कमरे से वो दूसरे कमरे में बारात लेकर जाएगा। जितनी जल्दी उसने शादी रखी है, यकीनन वलीमा तो क्या बारात भी नहीं होगी। साले तू क्यों परेशान हो रहा है, सारा काम मुझ पर छोड़ दे, बस तू तैयारी कर। बारान ने उसके शाने पर चपत रसीद की। इतनी खुशी की बात है, यहाँ खड़ा खड़ा मेरा मुंह क्या देख रहा है। गला गाना मुंह क्या देख रहा है, गाना प्ले कर, 2-3 ठुमके तो तेरे भी लगाने बनते हैं। बारान की खुशी तो संभली नहीं जा रही थी। क्यों भाई, शादी तेरी हो रही है, खुशी तुझे हो तो मैं क्यों मुफ्त में नूरा फतेह बन जाऊं। ज़ियाम मस्मी बरहमी से बोला, अपने दोस्त के लिए तो एक ठुमका नहीं लगा सकता। चल गाना प्ले कर, इतनी खुशी के मौके पर जश्न मनाना तो बनता है। बारान के कहने पर ज़ियाम ने गाना प्ले किया। फिर बारान उसका हाथ पकड़कर बेड पर चढ़ते अपनी खुशी का इजहार करने लगा। डेक पर लगाए ऊंचे गाने की आवाज़ पूरे विला में गूंजने लगी, जिसे सुन आर्यन पाशा, जो अभी विला में दाखिल हुआ था, अपने कदम बारान के कमरे की जानिब बढ़ा गया। अंदर आते ही उसने देखा बेड पर उछलते हुए दोनों अपनी ही धुन में नाच गाना कर रहे थे। डेक पर लगे गाने से ज़्यादा आवाज़ तो उनकी कमरे में गूंज रही थी। गाने के हर बोल के साथ खुद बोलते वो आर्यन के कान के पर्दे फाड़ने लगे।
ابھی ان کی آریان پاشا پر نظر نہیں پڑی تھی جب آریان اپنی تیز آواز میں دہاڑا، کیا ہو رہا ہے یہاں؟ پاگل تو نہیں ہو گئے تم دونوں؟ کمرے میں داخل ہوتے، ڈیک کے پاس آتے اور بٹن کو اٹھاتے غصیلی نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ حانم کی وجہ سے اسے پہلے ہی غصہ چڑھا ہوا تھا۔ اچھا ہوا تو بھی آ گیا، چل مل کر ہنگامہ کرتے ہیں۔ آریان بیڈ کے قریب آیا تو باران نے اس کا بازو پکڑ کر بیڈ پر ڈھکیلا۔ زیام گانا چلا، تینوں مل کر خوشی منائیں گے۔ باران نے زیام کو اشارہ کیا تو آریان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ رک جاؤ زیام، کیا تماشا لگا رکھا ہے تم دونوں نے؟ آریان تجھے نہیں پتا باران کی شادی ہے، وہ بھی پرسوں۔ زیام کے جوش میں بتانے پر آریان حیران ہوا، کیا واقعی تالیہ مان گئی؟ اپنے غصے کو پرے ڈھکیلتے وہ اچانک سے نارمل ہوا۔ ہاں تجھے پتا ہے، پرسوں کی ڈیٹ رکھی ہے اس نے۔ اس بار باران نے بتایا تو آریان بھی اس کی خوشی میں خوش ہوا، اور ورنہ وہ جانتا تھا جتنا باران نے تالیہ کے معاملے میں صبر کیا صرف اس کا ہی حوصلہ ہے۔ مبارک ہو، پھر تو بہت بہت۔ آریان خوشی سے اس کے گلے لگا تو زیام کہاں پیچھے رہ سکتا تھا، اس نے بھی آگے بڑھ کر دونوں پر اپنا گھیرا تنگ کر دیا۔ تینوں مل کر خوشی کا اظہار کرنے لگے۔ جب وہ تینوں دوستیں ایک ساتھ باران کے کمرے میں داخل ہوئی، یہ لوگ تو ہم سے بھی زیادہ خوش ہیں، انہیں ایک ساتھ لپکے دیکھ حانم نے شرارتی لہجے میں کہا تو تینوں ایک ساتھ دور ہوتے انہیں دیکھنے لگے۔ زیام ہمیں شاپنگ پر جانا ہے، آپ چلیں گے ہمارے ساتھ؟ اشی کو کندھے سے لگاتے نورے نے زیام شاہ کو مخاطب کیا۔ ہاں بلکہ ہم سب چلیں گے۔ زیام نے فوراً سے حامی بھری تو آریان نے احتجاج کیا، نہیں تم سب چلے جاؤ، میں نہیں جاؤں گا۔ آریان پاشا سہولت سے انکار کر گیا، اس کا ذرا موڈ نہیں تھا مزید ہلہ گلہ کرنے کا۔ ایسے کیسے نہیں، تجھے تو ساتھ ہی چلنا پڑے گا، آخر میری شاپنگ میں تو ہی تو مدد کرتا ہے۔ باران نے آریان کے شانے پر ہاتھ رکھ کر ٹھوس لہجے میں کہا۔ نہیں باران، میرا دل نہیں چاہ رہا، ہم صبح چلے جائیں گے۔ آریان نے دوبارہ انکار کیا، صبح اپٹن ہے، اتنے سارے کام ہیں، اس لیے شاپنگ آج ہی ہو جائے تو بہتر ہے۔ حانم نے آریان کو دیکھتے کہا تو آریان نے ایک لمبا سانس لیا۔ زیام، میں نے مامو جان اور ممانی کو بتایا تھا، وہ لوگ بھی کل کی فلائٹ سے آ رہے ہیں۔ نورے نے زیام کو بتایا، جبکہ باران کی نظریں تالیہ پر مرکوز ہوئی جو چپ سی کھڑی شرمانے لگی۔ آریان، آپ بھی ماما بابا کو بول دے کہ اب وہ بھی ولا میں ہی شفٹ ہو جائیں، بس آج کا دن ہی ہے، پھر کل سے شادی کے فنکشن سٹارٹ ہوں گے۔ حانم نے کہا تو آریان نے محض سر کو جنبش دی، ٹھیک ہے پھر 10 منٹ تک چلیں گے۔ باران نے فیصلہ کیا تو وہ تینوں ایک ساتھ باران کے کمرے سے نکلی۔ مال میں آتے ہی وہ تینوں کپل الگ الگ ایریا میں داخل ہو گئے۔ نورے فینسی ڈریس دیکھنے لگی۔ جب زیام شاہ اس کا بازو پکڑ کر اسے ایک سائڈ پر لے آیا جہاں بہت سارے نائٹ ڈریس لٹکے ہوئے تھے۔ آریان کے پیرنٹس تبھی ولا میں آ گئے تھے، اس لیے نورے اشی کو آریان کی ماں کے پاس چھوڑ آئی تھی۔ نورے، یہ دیکھو، یہ نائٹ ڈریس کیسا ہے؟ سرخ رنگ کے نائٹ ڈریس کی جانب اشارہ کرتے زیام بے باک انداز میں بولا۔ زیام، شرم کرے تھوڑی سی، ارد گرد نظریں گھماتی وہ شرمندہ ہوئی، بہت کر لی شرم، اب مزید نہیں ہوتی۔ زیام شاہ نے نورے کی کمر پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنے قریب کیا، پیچھے ہٹے زیام، یہ مال ہے، آپ کا کمرہ نہیں، اور اگر اب زیادہ چپکے نا تو میں ناراض ہو جاؤں گی۔ اپنی آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورتے نورے نے دھمکی دی تو زیام گہرا مسکرایا۔ میری جان، اب پاس آنے پر بھی دھمکی دو گی؟ زیام نے اسے چھیڑتے ہوئے ایک چٹکی سی اس کی کمر پر کاٹی تو نورے کے منہ سے ایک چھوٹی سی کراہنے کی آواز نکلی۔ آہ زیام، مت کرے۔ اس کی آہ کی آواز اتنی دلکش تھی کہ زیام اسے گھورنے لگا۔ اب ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ نورے اس کی نظروں سے الجھی تو زیام اس کے زہر سے باہر نکلا۔ دوبارہ سے نکالنا یہ آواز؟ زیام نے پھر سے ایک چٹکی کاٹی تو نورے کے منہ سے پھر سے وہ آواز نکلی۔ آہ یار، کتنے مزے کی آواز نکالتی ہو تم۔ نورے نے مسکراتے ہوئے اس کے گال سہلائے۔ ہم مال میں ہیں، مجھے شاپنگ کرنے دے، اب تنگ مت کرے۔ زیام شاہ کو گھورتے وہ جانے لگی تو زیام نے اس کا بازو پکڑ کر روکا۔ رکو، یہ بتاؤ میں ڈریس خرید لوں نا؟ زیام نے سرخ رنگ کی نائٹ ڈریس کی جانب اشارہ کیا تو نورے کا چہرہ گلابی ہوا۔ اگر آپ ایزی ہو کر پہن لیں گے تو آپ خرید سکتے ہیں۔ اگلے ہی پل میٹھی میٹھی اس کی بےعزتی کرتی نورے یہ جا وہ جا ہوئی تو زیام ہکا بکا اس کی پشت کو دیکھنے لگا۔ اس کی نورے کب سے اتنی شرارتی ہو گئی تھی۔ آریان بارات کے لیے شیروانی دیکھنے لگا مگر اس کی نظریں اب کپڑوں پر کم اور حانم پر زیادہ تھی جو کچھ پریشان سا دکھائی دینے لگی، اور ساتھ ہی ساتھ وہ موبائل میں نہ جانے کس سے چیٹنگ کر رہی تھی۔ پھر یہی بات تو آریان پاشا کو کھٹک رہی تھی، اس نے ابھی تک ایک بھی ڈریس نہیں دیکھا تھا، وہ جب سے مال آئی تھی اس کا سارا دھیان موبائل پر تھا، نہ جانے اس کی ایم جے سے کیا بات ہو رہی تھی جو وہ ایک دم ہی اتنی ٹینشن میں دکھائی دینے لگی۔
टाइपिंग करने के दौरान उसने एक नज़र आर्यन पर डाली, जो मसरूफ़ से अंदाज में सूट देख रहा था। इस बात का फ़ायदा उठाते वो उसकी आंखों से ओझल होने के लिए 2 कदम पीछे की जानिब ले गई। एमजे से उसकी जो भी बात हुई थी वो हानम को 1 मिनट में परेशान कर गई थी, लेकिन अगले ही पल वो मज़ीद पीछे की जानिब कदम लेती, आर्यन को मसरूफ़ देखती, वहाँ से निकलती बाहर की जानिब बढ़ी। मगर ये मंज़र आर्यन पाशा की नज़रों से ओझल न रहा। वो चाहे देख नहीं रहा था, मगर उसने महसूस कर लिया था कि हानम उल्टे कदम लेती न जाने कहाँ चली गई थी। फ़ौरन से वहाँ से उठता वो हानम का पीछा करने के लिए दबे दबे कदमों से उसके पीछे गया। जबकि हानम बार बार पीछे नज़रें दौड़ाती मॉल से बाहर निकल गई, तो उसका ताक़ुब करता आर्यन भी उसके पीछे लपका। मॉल की सीढ़ियाँ उतरती वो पास ही एक तंग गली में दाखिल हो गई। नज़रों का तसल्लुत हानम पर बांधते उसने गली के बाहर की एक साइड पर खड़े होते बड़ी होशियारी से अंदर झाँका, मगर सामने के मंजर ने उसके जिस्म को आग बगोला कर दिया। अचानक से बेतहाशा तैश उसे चढ़ा। आर्यन ने देखा वो एमजे के गले लगी हुई थी। वो पहचान गया था उस लड़के को, वो वही था जो हानम के साथ प्लानिंग में शामिल होता था। मगर जिस बात ने उसे अंदर तक सुलगा दिया था वो था हानम का उसके गले लगना। न जाने क्यों आर्यन को एक आंख न भाया था। उसे जलन सी हुई थी। गुस्से की वजह से खून की रफ्तार में उसी वक्त तेजी आई। दिल एकदम बेबस हुआ। उसका दिल किया उस लड़के को मार पीट कर वो हानम को खींचते हुए अपने साथ ले जाए, मगर आर्यन पाशा खुद पर जब्त करना अच्छे से जानता था। हानम तुम ठीक हो ना? एमजे उससे दूर होता पूछने लगा, तो हानम ने महज अपने सर को इस बात में हिलाया, जबकि आर्यन को उनकी गुफ्तगू सुनाई न दी। तुम मुझे वो नंबर दो, मैं खुद ही निपट लूंगी। हानम का अंदाज मजबूत था, मगर एक जगह दिल में थोड़ा डर सा भी था। मगर हानम, मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही है। अगर इन लोगों ने तुम्हें अपने कब्जे में कर लिया तो तुम भी जानती हो हम दोनों ही कुछ नहीं कर सकेंगे। आर्यन की नज़रें उस लड़के पर ही थी जो हानम से ज़्यादा परेशान दिखाई दिया। जब जेरी, परेशान मत हो, कुछ नहीं होता। वो जो कोई भी है मुझ तक कभी नहीं पहुंच सकेंगे। ठोस अंदाज में बोलती हानम खुद को हौसला दे रही थी या एमजे को। लेकिन हानम, वो लोग तुम्हारे बारे में जान चुके हैं। एमजे ने एक और मसला पेश किया। जेरी, ये मुमकिन नहीं हो सकता। कोई इतनी आसानी से क्राइम लेडी को जान या पकड़ नहीं सकता। वो अगर टूट भी जाती थी फिर भी उसके लहजे में गुरूर कम नहीं होता था, या फिर उसे खुद पर यकीन बहुत था। हानम, मैंने उन्हें बात करते सुना था। वो लोग बहुत जल्द तुम तक पहुंच जाएंगे। एमजे ने कॉल लॉग ओपन करते वो नंबर उसके सामने किया जिसे वो ट्रेस करते उनकी गुफ्तगू बखूबी सुनता था। ये नंबर किसका हो सकता है? हानम ने गौर से नंबर को पढ़ा। हानम, मेरे ख्याल से ये जिसका भी नंबर है वो फ़ौज में भर्ती है, क्योंकि मैंने 1-2 बार मुकाबिल शख्स को उसे मेजर कहते सुना था। एमजे सच्चाई से बोला तो हानम सोच में ही पड़ गई। उसके आसपास मेजर तो कोई नहीं था, फिर ये कोई गैर शख्स ही था जो क्राइम लेडी तक रसाई हासिल करना चाहता था। कभी उस शख्स ने नाम से नहीं पुकारा। नहीं, वो बस मेजर कहकर ही मुखातिब करता था। वो ज़्यादा देर गुफ्तगू नहीं करते, और मैंने बस 2 दफ़ा ही उनकी कॉल ट्रेस की थी। एमजे ने तफसीर से बताया तो हानम ने एक लंबा सांस लेते अपनी कमर पर हाथ रखा। जेरी, अब जब तुम अगली दफ़ा कॉल ट्रेस करो तो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन कॉल ट्रेसिंग के वक्त निकालो। वो कौन है, कहाँ से है, मुझे सब कुछ जानना है। हानम जेरी के सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। एक डर सा तो था, मगर वो जल्द ही छुपा गई। वो जेरी पर जाहिर नहीं होने दे सकती थी। ठीक है, मैं सब कुछ पता लगवा लूँगा। और ये हार्ड डिवाइस जो तुम नीलाने को बोला था। एमजे ने जेब से हार्ड डिवाइस निकाल कर उसकी जानिब बढ़ाई, तो वो जल्द ही अपने पर्स में डाल गई, जबकि आर्यन ने बखूबी देखा उसे हार्ड ड्राइव देते। ठीक है, फिर मुझे अब जाना होगा, वरना कोई ढूंढते हुए यहाँ ना आ जाए। और तुम परेशान बिल्कुल मत होना, मैं सब संभाल लूँगी। अगर उन्हें मेरा पता भी चल गया तो मैं सब हैंडल कर लूँगी। तुम पुरसुकून रहो। उसे ढेर सारी तसल्ली देते हानम जल्द ही खुद को कंपोज करती उसी वक्त मुड़ती गली से बाहर निकलने लगी, तो ये देख आर्यन उसी वक्त मुड़ता हुआ मॉल में दाखिल हो गया। दोबारा से अपनी जगह वापस आता हुआ पहले वाले अंदाज में सूट्स को देखने लगा, तो हानम मखसूस चाल चलती हुई उसकी जानिब बढ़ी। लेकिन आर्यन पाशा का दिल न जाने क्यों अभी तक जल रहा था। हानम को उसके गले लगना उससे बर्दाश्त नहीं हुआ, जिसे सोच सोच कर दिल में जलन मजीद बढ़ती ही चली गई हो। वो उसकी बीवी थी, वो कैसे बर्दाश्त कर लेता उसे किसी गैर मर्द के गले लगते देख। आर्यन, क्या हुआ आपको? कोई ड्रेस पसंद नहीं आया? उसके पास आती वो उसके शाने पर हाथ रख गई, तो आर्यन ने रुख मोड़ कर उसे देखा। हाँ, कुछ खास वैरायटी नहीं है। आर्यन तबसरा करते उठ खड़ा हुआ। चले फिर कहीं और जाकर देखते हैं, मैंने भी ज्वेलरी देखनी है, आप मेरी मदद करें। निहायत अकीदत से आर्यन का हाथ पकड़ती वो ज्वेलरी वाली साइड पर आई, तो आर्यन का दिल हानम के लिए बेइख्तियार धड़का। हानम के नरम और गर्म हाथ की नुमाइश उससे
اپنے جسم میں نہیں روح میں اترتی محسوس ہو رہی تھی، لیکن اگلے ہی لمحے اس کا ہاتھ چھوڑتی وہ ایئر رنگز کو اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ آریان یہ والا اچھا ہے نا؟ اپنے کان کے پاس لے جاتے وہ تعجب میں آریان سے پوچھنے لگی، مگر آریان تو اس میں ہی کھو گیا۔ خانم تم پر تو ہر چیز اچھی لگتی ہے۔ بے خودی میں بولے گئے الفاظ خانم کے چہرے پر قوس فضا کے رنگ بکھیر گئے۔ آریان کا سارا دھیان اس کے دلکش چہرے کی جانب تھا۔ جب آریان کو دور سے ہی کسی کی آواز سنائی دی، کوئی اسے بلا رہا تھا، جس کی وجہ سے آریان کا سحر ٹوٹا اور وہ آواز کے تعاقب میں سامنے دیکھنے لگا، جہاں اس کی فوج کا ایک نیو ایجنٹ جو بہت شرارتی بھی تھا، آریان کو پہچانتا تھا، اس کی جانب بڑھا۔ مگر یہ دیکھنے کی دیر تھی، آریان کے تو پیروں تلے زمین ہی نکل گئی۔ ایجنٹ اس کی جانب ہی آ رہا تھا۔ اگر وہ اس کے پاس آ گیا تو آریان کے لیے بہت مسئلہ ہو جانا تھا۔ اس نے سرِ عام خانم کے سامنے اس کا راز کھول دینا تھا۔ خانم کو تو کیا، اس کی فیملی کو نہیں پتا تھا کہ آریان سیکریٹ ایجنٹ ہے۔ پھر اگر اس ایجنٹ نے آ کر کچھ بول دیا تو آریان کے لیے ہی مصیبت پیدا ہونی تھی۔ اس ساری مصیبت سے جان چھڑوانے کے لیے وہ اگلے ہی پل بر کی رفتار کی طرح خانم کے گلے لگا، جبکہ وہ ایجنٹ سرسر کی آواز لگاتا اس کے قریب ہی پہنچنے والا تھا۔ یہ دیکھ کر آریان اسی وقت خانم کو گھماتا ہوا چینجنگ روم کے پاس آتا، اجرت میں اندر داخل ہوتا، دروازے کو لاک کر گیا، جس کی وجہ سے وہ ایجنٹ تو ہکا بکا آریان کو دیکھنے لگا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اس کا آریان سر اتنا بے باک ہوگا۔ چینجنگ روم میں آتے ہی ایک سکون کا سانس لیتے آریان ابھی بھی اس سے لپکا ہوا تھا، مگر خانم کی آنکھیں کافی حد تک پھیل گئی۔ آریان نے خود حق کیا کہیں خانم خوشی سے ڈوب ہی نہ مرے۔ وہ پہلے جتنا اسے دور دور بھاگتا تھا، اب ایک دم سے اس کا قریب آ جانا خانم کے جسم میں کرنٹ ہی لگا گیا۔ آریان خیر تو ہے؟ آج آپ بہت رومانٹک ہو رہے ہیں۔ خانم نے اپنے دونوں ہاتھ اس کی پشت پر رکھتے اچھے سے اس کے گرد لپٹی۔ ہاں کیا کروں، کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، آریان مصنوعی میٹھی آواز میں بولا، تاکہ خانم کو ذرا بھی شک نہ ہو کہ وہ شخص اسے پکار رہا تھا۔ اسی لیے ہی تو اس نے جھٹ سے خانم کو حق کیا تھا کہ کچھ بھی اس کی سمجھ میں نہ آئے۔ آریان ہم مال میں ہیں، اپنے جذبات کو قابو کرے، خانم نے ڈپٹا۔ دفعتاً آریان اس پر جھکا۔ آریان کی اس قدر مہربانی پر خانم تو سٹپٹا کر ہی رہ گئی۔ اس سے پہلے وہ کوئی جسارت کرتا، اسی وقت چینجنگ روم کا دروازہ کھٹکنے لگا تو آریان کا تسلط ٹوٹا۔ وہ ایک دم سے خانم سے کرنٹ کی صورت دور ہوتا اپنی پیشانی کو مسلنے لگا۔ ارے بہن نکل بھی آؤ باہر، ہم نے بھی چینج کرنا ہے۔ باہر سے آواز آئی تو آریان نے کمرے میں نظر دوڑائی، جہاں بے شمار لیڈیز ڈریس لٹکے ہوئے تھے۔ اتنی اجلت میں وہ گرلز کے چینجنگ روم چلا گیا، اسے پتہ ہی نہ چلا۔ اوہ شٹ، یہ تو گرلز کا چینجنگ روم ہے۔ آریان پریشان ہوا تو خانم اس کی حالت پر ہنسی۔ تو کیا ہوا، آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہی ہے؟ خانم ہنستے ہوئے بولی، لیکن آریان ارد گرد چکر لگاتے کچھ سوچنے لگا۔ بیوی کے ساتھ ہوں، یہی تو مسئلہ ہے، وہ بھی گرلز کے چینجنگ روم میں۔ اب ایسے میں باہر جاؤں گا تو لوگ کیا سمجھیں گے؟ آریان کو اپنی بے عزتی کا شبہ ہوا، چاہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ ہی کیوں نہ ہے، لیکن گرلز کے چینجنگ روم سے باہر نکلنا آریان پاشا کی شان کے خلاف تھا۔ اپنا ذہن لڑاتے آریان نے کچھ سوچنا چاہا، جب اس کے ذہن میں باران کا خیال آیا۔ ہاں، باران کو کال کرتا ہوں، وہی مجھے یہاں سے نکلوا سکتا ہے۔ آریان نے اپنی جیب سے موبائل نکالتے جلدی سے باران کا نمبر ڈائل کیا، جبکہ باہر پھر سے دروازہ بجنے لگا۔ ارے کوئی اندر ہے بھی یا نہیں، دروازہ تو کھول تو بہن۔ باہر لائن لگ چکی تھی، مگر وہ اندر یہاں وہاں ٹہل رہے تھے۔ ہیلو باران، میری بات سن، میں گرلز چینجنگ روم میں ہوں، باہر رش لگ چکا ہے، یار تو کچھ کر، مجھے یہاں سے باہر نکلوا جلدی۔ آریان نے ساری بات اس کی گوش گزاری تو باران اوکے کہتا کال بند کر گیا۔ وہ تالیہ کو شاپنگ کروا رہا تھا، لیکن اب آریان کی وجہ سے اسے چینجنگ روم جانا پڑا۔ اس نے دیکھا چینجنگ روم کے سامنے لائن ہی تو لگ گئی تھی۔ باران اب کیا کرے، وہ یہ سب سوچنے لگا، لیکن یکدم اس کی اسی وقت ڈمی پر نظر پڑی جو ایک ساتھ دو کھڑی تھی۔ پھر اسی وقت اپنا ذہن لڑاتے باران نے زیام کو چینجنگ روم کے پاس آنے کا کہا۔ زیام اسی وقت اس کے پاس آیا، کیونکہ وہ وہیں قریب ہی تھا اور نورے بھی ساتھ ہی تھی۔ زیام، میرے اشارے پر تم نے اس ڈمی کو گرانا ہے، لیکن کسی کو سمجھ نہ آئے۔ باران اسے سمجھانے کے بعد چینجنگ روم کے پاس آیا اور زیام کو اشارہ کیا۔ اس کے اشارہ کرنے پر زیام نے اسی وقت غلطی سے لڑکھڑاتے ہوئے ڈمی کو نیچے گرایا تو سکون بھری فضا میں ایک دم سے شور پیدا ہونے پر سب نے مڑ کر پیچھے کی سمت دیکھا، جہاں دو ڈمی ایک ساتھ گر چکی تھی۔ ان سب لیڈیز کا دھیان بھٹکا تو باران نے اس چیز کا فائدہ اٹھاتے جلدی سے چینجنگ روم کا دروازہ کھولا اور آریان پاشا ایک سیکنڈ سے پہلے باہر نکلتا دوسری جانب چلا گیا۔
پھر ضیام نے سب کی جانب دیکھتے معذرت کی۔ ان عورتوں نے اپنا دھیان بھٹکایا اور چینجنگ روم کے دروازے کی اور دیکھا جو اب کھل چکا تھا، اور اسی وقت خانم روم سے باہر نکلی۔ بہن کپڑے ہی چینج کر رہی تھی کہ بنا رہی تھی؟ ایک عورت نے طنز کیا تو خانم بغیر جواب دیے وہاں سے چلتی ہوئی دوسری طرف آ گئی۔ باران تالیہ کو اکیلا چھوڑ آیا تھا، اس لیے وہ آریان کی سمت جانے کی بجائے برائڈل ڈریس کو دیکھتی تالیہ کی جانب بڑھ گیا۔ تالیہ کو یہ ڈریس پسند آیا۔ باران نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اس کی توجہ کھینچی تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں باران، ابھی تک تو نہیں۔ تالیہ نے محض شانے اچکائے۔ تم یہ چاروں ڈریس ہی ٹرائی کرو، جو اچھا لگے گا پھر ہم وہ سلیکٹ کر لیں گے، باران نے پیار سے کہا تو تالیہ ان چاروں ڈریس کو دیکھنے لگی جو اس کے سامنے پڑے تھے۔ ہاں ٹھیک ہے، میں ٹرائی کرتی ہوں، تم سلیکٹ کرنا۔ چاروں بھاری لہنگوں کو اٹھاتی وہ چینجنگ روم کی جانب بڑھ گئی تو باران وہاں پر پڑی سنگل کرسی پر بیٹھ گیا۔ تقریباً 5 ہی منٹ بعد وہ ایک بھاری کام والا ڈریس پہنے روم سے باہر نکلی تو باران نے ستائشی نظروں سے اسے دیکھا۔ ڈارک ریڈ کلر اور اسکن کلر کے لہنگے میں وہ باہر آتی باران کی طرف دیکھنے لگی۔ کیسا ہے یہ؟ تالیہ نے آئیبرو اچکاتے پوچھا تو باران نے اچھے سے اس کا جائزہ لیا، مگر اسکن کلر اسے پسند نہیں آیا، جس کا اظہار کرنے کے لیے باران نے نفی میں اپنی گردن ہلائی تو تالیہ بھاری لہنگا اٹھاتی اسی وقت واپس چلی گئی۔ پھر سے 5 منٹ بعد وہ ایک اور لہنگا پہنے باہر نکلی، جس کی کرتی تھوڑی چھوٹی تھی، بازو اوپر کرنے کی وجہ سے اس کی بیلی نظر آنے کا خدشہ تھا تو اسی وقت باران نے نہ میں اپنی گردن پھر سے ہلائی۔ دوبارہ واپس جاتی وہ ایک اور برائڈل ڈریس پہن کر باہر نکلی تو باران نے پھر سے اس میں نقص نکالا، کیونکہ وہ فل سرخ رنگ کا تھا اور باران کو خاصا پسند نہ آیا تو اس نے پھر سے انکار کیا اور تالیہ واپس روم میں جاتی اب آخری لہنگا پہن کر باہر نکلی۔ باران نے چمکتی نظروں سے اسے دیکھا جو ریڈ اور ڈارک بلو کلر کے لہنگے میں وہ قیامت خیز لگ رہی تھی۔ اس کا یہ لہنگا ہر لحاظ سے پرفیکٹ تھا، کرتی بھی پوری تھی۔ پھر باران کے مائنڈ کے مطابق اس نے بھی ڈارک بلو کلر کا پینٹ کوٹ پہننا تھا، اس لیے یہی لہنگا اسے پسند آیا تھا۔ اپنے انگوٹھے اور انگلی کو ملا کر گول شیپ دیتے باران نے متاثر ہو کر اس کی تعریف کی تو تالیہ بھی مسکراتی ہوئی اسی لہنگے کا انتخاب کر گئی۔ ساری شاپنگ کرنے کے بعد تقریباً رات کو ان کی واپسی ہوئی تھی۔ ساری شاپنگ ہی انہوں نے ایک دن میں کر لی۔ اب کھانا کھانے کے بعد وہ اپنے اپنے کمروں میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے۔ آج مایو کا فنکشن تھا، جس کی وجہ سے وہ سب بوائز جلدی اٹھ کر شام کی تیاریوں میں لگ گئے اور ساری لڑکیاں اپنی بیوٹی ٹپس کی تیاریوں میں مصروف تھیں، جبکہ آریان کی ماما کے آ جانے کی وجہ سے نورے کو کافی سہارا ہو گیا تھا۔ وہ اشی کو خود ہی سنبھال رہی تھی اور نورے خانم مل کر تالیہ کو فیشل کرنے میں بزی تھی۔ ضرورت تو نہیں تھی اسے فیشل کی، مگر وہ اپنی بیوٹی روٹین کے متعلق بہت ٹچی تھی۔ جس کو انوائٹ کرنا تھا وہ کر چکے تھے، اب انتظار ضیام کے پیرنٹس کا تھا۔ ہال میں وہ تینوں سجاوٹ کروانے لگے۔ سارا تھیم یلو اور اورنج ارینج کیا گیا تھا۔ باران، میں تجھے دیکھ رہا ہوں، تیری تو آج بتی سی ہی نہیں اندر جا رہی۔ باران ٹائپنگ میں تالیہ کے ساتھ مصروف تھا جب ضیام اس کے قریب آ کر بولا، میری شادی ہو رہی ہے، ظاہر ہے خوش تو ہونا بنتا ہے۔ ہاں، پسند کی شادی، پسند کی لڑکی ہے، خوش کیا؟ تجھے تو پاگل ہو جانا چاہیے۔ ضیام نے ایک نظر ہال میں دیکھتے اسے کہا تو باران کھل کر مسکرایا۔ ابھی وہ جواباً کچھ کہتا اسی وقت آریان وہاں سے گزرتا اسٹیج کی جانب بڑھا اور انہیں کچھ ہدایت کرنے لگا۔ آریان یہاں آنا ذرا، باران نے آواز لگائی تو آریان باران کے قریب آیا جو ضیام کے ساتھ کھڑا ساتھ میں موبائل بھی یوز کر رہا تھا۔ ہاں بول، کیا ہوا؟ آریان آتے ہوئے ایبرو اچکا گیا۔ کل تو چینجنگ روم میں خانم کے ساتھ کیا کر رہا تھا؟ باران کو کل سے موقع نہیں ملا آریان سے اس بارے میں بات کرنے کا، اس لیے اب یاد آتے ہی جھٹ سے پوچھ لیا، میاں بیوی ایک کمرے میں کیا کرتے ہیں؟ آریان نے زومانی کہتے طنزیہ پوچھا تو باران اور ضیام نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ مجھے کیا پتہ ہو، میری تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی۔ باران نے مسکراتے ہوئے شانے اچکائے تو ضیام نے ایک قہقہہ لگایا۔ چل پھر شادی کے بعد مجھ سے بات کرنا۔ آریان نے بات کو ٹالنا چاہا، تو مان یا نہ مان، تو اس میں انٹرسٹ لے رہا ہے۔ باران نے اس کے چہرے کی سمت دیکھتے اندازہ لگایا تو آریان نے چونک کر اسے دیکھا۔ باران، تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں کیوں لینے لگا اس چورنی میں انٹرسٹ؟ آریان نظر چراتے بولا تو باران، جب بھی یہ بات کرے پھر تو نظریں کیوں چراتا اور بوکھلاتا کیوں ہے؟ ضیام نے اس کے چہرے کا بخوبی جائزہ لیا۔ میں کب چراتا ہوں تم سب کو پتہ ہے، اس کا اور میرا کوئی جوڑ نہیں، اس لیے پلیز تم دونوں خاموش ہو جاؤ اور کام پر دھیان دو۔ ڈپٹنے والے انداز میں بولتے آریان اسی وقت انہیں سناتا وہاں سے منٹ سے پہلے نکلا۔ سب اپنے اپنے کام کر کے فری ہوئے تو ضیام کے پیرنٹس بھی تب تک آ گئے۔ لڑکیوں نے دوپہر کا کھانا لگایا اور ان سب نے مل کر کھانے کے ساتھ باتوں سے لطف اٹھایا۔ ضیام نے
ज़ियाम ने तंग तो नहीं किया मेरी बेटी को? मामू जान ने नूरे के सर पर हाथ रखकर पूछा। तो नूरे ने एक नज़र ज़ियाम पर डाली जो नूरे से रहम का उम्मीदवार था। नहीं मामू जान, बहुत अच्छा वक्त गुजरा। ज़ियाम की नज़रों का मतलब समझते नूरे ने तहम्मुल का मुजाहरा करते उसके हक में कहा तो ज़ियाम ने सुख का सांस लिया। ये तो अच्छी बात है, ये गधा शादी करवा कर सुधर गया। ज़ियाम के बाबा उसे बात लगाए बगैर तो रह ही नहीं सकते थे, तो ज़ियाम ने मुंह लटका कर उन्हें देखा। हमारा पोता कैसा है, पकड़ाओ तो सही मुझे। मामू जान ने नूरे के हाथ से अशी को पकड़कर अपनी गोद में बिठाया, जबकि उन्हें इस बार हमारा पोता कहने पर नूरे ने ज़ियाम की ओर देखा, जैसे कहना चाह रही हो कि आपने बता दिया, जबकि ज़ियाम शाह खुद उलझा था कि वो उसे मेरा पोता क्यों कह रहे हैं। हालांकि मामू जान तो पहले उससे अशी कहा करते थे। हमारा पोता कितना बड़ा हो गया माशाल्लाह। मुमानी जान ने अशी के गाल सहलाए। मामू जान, आप अरशमान को हमारा पोता क्यों कह रहे हैं? नूरे उलझी तो मामू जान खुलकर मुस्कुराए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अशी हमारा पोता है। ज़ियाम पहले ज़ियाम ने कुछ दिन बच्चे को पाला, आपने तो इस लिहाज से अरशमान तुम दोनों का बेटा हुआ। मामू जान की बात उन सबको ही हैरान कर गई, जबकि अब सब ही खाना छोड़कर उन्हें देखने लगे। लेकिन कैसे बाबा, आप कैसे जानते हैं? ज़ियाम तसब्बुब का शिकार होता उन्हें देखने लगा, जिन्होंने बेक वक्त मुमानी जान की तरफ देखा। यकायक वो एक साथ गहरा मुस्कुराए। बेटा, आपको क्या लगता है, ये सब इत्तेफाक है? हुमानी जान बोली तो ज़ियाम और नूरे ने भी एक वक्त एक दूसरे को देखा। जी मामू जान, आपका अचानक से बाहर चले जाना, मेरा और ज़ियाम का निकाह होना, फिर अशी की हकीकत का खुलना, इत्तेफाक ही तो है। अपने जहन पर जोर देते उसने बारी बारी मामू जान और मुमानी जान पर नजर डाली। नूरे बेटा, जिसे आप इत्तेफाक समझ रही है वो दरअसल इत्तेफाक नहीं है, वो तुम्हें और ज़ियाम को मिलाने की एक छोटी सी प्लानिंग थी। मामूजान के बोले गए अल्फाज उन सब के सर पर बमबारी कर गए, जबकि बाकायदा ज़ियाम और नूरे का तो एक साथ मुंह खुला। क्या मतलब बाबा, ये निकाह मजबूरी में नहीं हुआ? ज़ियाम शाह उनकी बातों में उलझा। पहले तुम दोनों ये बताओ, मोहब्बत हो गई है ना? अशी को अपनी गोद में सही से बैठाती मुमानी जान ने उन दोनों को देखते पूछा। तो ज़ियाम ने इस बात में सर हिलाया और नूरे शर्माती हुई सर झुका गई। हम जानते थे, इसलिए आप दोनों का निकाह करवाना पड़ा। नूरे बेटा, मैं जानती थी ज़ियाम आपका दिल जीत लेगा। आखिर निकाह के 3 बोल में बहुत ताकत होती है। मुमकिन ही नहीं था कि आप दोनों मोहब्बत की सीढ़ी में कदम न रखते। लेकिन मुमानी जान, आपको कैसे इन सब चीज़ों का इल्म हुआ? नूरे को अभी भी उनकी बात की सही से समझ नहीं आई थी। वो कहना क्या चाहते थे, वो साफ लफ्ज़ों में मज़ीद सुनना चाहती थी। वो ऐसे कि नूरे वो ऐसे कि नूरे, आपने पूरे घर को सर पर उठाया हुआ कि आप शादी नहीं करेंगी और बच्चा अडॉप्ट करके उसके साथ सारी ज़िंदगी गुजारेंगी। लेकिन हम आपको इस काम के लिए भी किसी का सहारा या मदद नहीं लेने देना चाहते थे। इसलिए मैंने आपके मामू जान ने प्लानिंग के तहत ज़ियाम को उस दिन अस्पताल भेजा जिस दिन आप अस्पताल गई थी। डॉक्टर से बात हमने पहले ही कर ली थी, इसलिए डॉक्टर ने ऐन वक्त पर ज़ियाम की मदद के ज़रिए आपकी मदद की थी। हमारी जान ने सारी बात उनके गोश गुजारी तो उन दोनों के तो सही मानी में होश ठिकाने लगे। उन्हें तो लगा था ये सब एक इत्तेफाक है और नूरे का ज़ियाम से मोहब्बत हो जाना उसका मुकद्दर है, लेकिन इस सब प्लानिंग के पीछे तो मामू जान और मानी जान का हाथ था, जो नूरे को हमेशा के लिए अपने बेटे की बहू बनाकर अपने पास रखना चाहते थे। उनकी बात सुनकर ज़ियाम को वो वक्त याद आया जब उसके हाथ में 1 महीने का मासूम सा बच्चा था। वो अपने काम से घर लौट रहा था कि रोड पर चलते हुए उसे अचानक से एक बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी। पहले तो उसने नज़रअंदाज किया, फिर वो 2 ही कदम चला कि उसके पैर चलने से इनकारी हो गए। दफतन वो ठहरा, फिर पलटा, न जाने किस एहसास के तहत अचानक दिल ने मलामत की। बच्चे की आवाज़ कानों में इल्तिजाओं की सूरत गर्दिश करने लगी। नागहा बेसाख्ता ही उसके कदम सड़क की दूसरी सिमत चलने लगे। वो फुटपाथ के करीब पहुंचा। उसने देखा रोने की आवाज़ इस डब्बे से ही आ रही थी जो फुटपाथ पर पड़ा था। यकायक वो झुका, डब्बे को खोला, हाथ आगे बढ़ाए और कांपती उंगलियों से बच्चे को अपने हाथों में लिया। एक पल के लिए उसका दिल लर्जा। वो कौन बदनसीब लोग थे जो अपनी औलाद को यहाँ सड़क पर बेसहारा छोड़ गए थे? क्या उनका ज़मीर नहीं कांपा? फिर विला जाने की बजाय वो बच्चे को अपने घर ले गया। पूरे 2 दिन उसने बच्चे की देखभाल की, लेकिन ज़ियाम के लिए ये इंतहाई मुश्किल था। वो काम पर जाता था, वो बच्चे को नहीं संभाल सकता था। जब उसने फैसला किया कि वो बच्चे को उन लोगों के हवाले करे जो बे औलाद है, एटलीस्ट उन्हें औलाद की कदर तो होगी ना। फिर अगले दिन वो अस्पताल गया। उसने बच्चा डॉक्टर के हवाले किया जो दरअसल उसका दोस्त था। उसने बच्चा जिसके हवाले करना था, उसे उस बारे में कोई इल्म नहीं था और ना ही उसने जानना चाहा, क्योंकि वो डॉक्टर को कह आया था कि पहले अच्छे से बच्चे की गारंटी ले जाए।
لی جائے، پھر وہ بچہ ان کے حوالے کرے۔ نورے نہیں چاہتی تھی وہ جس کی مدد لے اسے اس کے بارے میں کچھ پتہ چل سکے، اس لیے زیام نے بھی اپنے بارے میں بتانے سے منع کر دیا کہ کس نے وہ بچہ اس سے اڈاپٹ کیا تھا۔ یہاں زیام شاہ کو ساری بات کی سمجھ آئی، وہاں نورے غیر مرئیت نقطے پر پرسوچ نظر ٹکائے، ماضی کی یادوں میں کھو گئی۔ ماضی: نہیں ممانی جان، مجھے شادی نہیں کرنی۔ ممانی جان اور ماموں جان اس کے فلیٹ میں موجود اسے سمجھا رہے تھے، مگر نورے صاحبہ کی سوئی ایک ہی بات پر اٹکی ہوئی تھی۔ بیٹا تمہاری عمر ہو گئی ہے، پھر شادی تو ضروری ہے نا؟ ماموں جان پیار سے اس کے پاس بیٹھتے بولے تو نورے نے شکوے بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ نہیں ماموں جان، انہیں دیکھا۔ ماموں جان آپ جانتے ہیں میں شادی نہیں کروں گی، بچپن سے لے کر اب تک میرا یہی فیصلہ رہا ہے جو کبھی نہیں بدلے گا۔ نورے کا انداز اٹل تھا۔ جب ماموں جان نے ممانی جان کی جانب دیکھتے شانے اچکائے۔ بیٹا کل کو ہمیں کچھ ہو گیا تو تم کس کے سہارے رہو گی، اور اس لیے ہم چاہتے ہیں اس سے پہلے ہمیں کچھ ہو ہم تمہاری شادی کر دیں۔ ماموں جان نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے سنجیدگی سے کہا تو اسی وقت دروازہ کھلا اور تالیہ اندر داخل ہوئی۔ انہیں سلام کرتی وہ سنگل صوفے پر آ بیٹھی۔ اللہ نہ کرے ماموں جان آپ کو کچھ ہو، آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ نورے جھٹ سے ماموں جان سے لپکی تو انہوں نے اسی وقت نورے پر گھیرا باندھا۔ بیٹا زندگی اور موت کا اب کسی کو پتہ تو نہیں ہوتا، تمہاری بہتری اسی میں ہے، تم شادی کر لو تاکہ ہم بھی تمہارے معاملے میں پرسکون ہو جائیں۔ ماموں جان آپ میری بات کو سمجھیں، میرے پاس اتنے پیار کرنے والے لوگ ہیں، آپ ہے، پھر تالیہ بھی تو ہے جو ہر وقت میرے ساتھ رہتی ہے، مجھے کیا ضرورت ہے شادی کرنے کی؟ نورے کے ذہن میں بچپن سے بس ایک ہی بات فٹ ہو گئی تھی کہ اسے شادی نہیں کرنی، ورنہ جو اس کی ماں کے ساتھ ہوا شادی کے بعد اس کے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ بیٹا ہم جانتے ہیں تمہاری بات صحیح ہے، مگر تالیہ بھی تو ایک دن شادی کر کے چلی جائے گی، پھر تم اکیلی رہ جاؤ گی، تمہیں قدم قدم پر سنبھالنے والا بھی تو کوئی ہونا چاہیے۔ انہوں نے نرمی سے نورے کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ ماموں جان آپ کو میری فکر ہے نا کہ میں اکیلی رہ جاؤں گی، کون سنبھالے گا مجھے؟ تو اس کا حل بھی ہے میرے پاس، بس مجھے شادی نہیں کرنی پلیز۔ نورے نے منہ بسورتے سہولت سے انکار کیا تو موبائل چلاتی تالیہ بھی اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ کیسا حل نورے بیٹا؟ اس دور ممانی جان اس کی دوسری جانب آتی بیٹھ کر پوچھنے لگی۔ میں بچہ اڈاپٹ کروں گی، نورے پرسکون لہجے میں بولی تو تینوں افراد نے غور سے اسے دیکھا۔ نورے تم پاگل ہو؟ تالیہ مصنوعی غصے سے بولتی اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ ہاں تالیہ میں بچہ اڈاپٹ کر لوں گی، مگر کسی مرد کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کروں گی۔ نورے کا انداز ٹھوس تھا تو ممانی جان نے ماموں جان کی طرف دیکھا جیسے کہنا چاہ رہی ہو اب کیا کرنا؟ بیٹا یہ صحیح نہیں ہے کسی اجنبی کا بچہ لے کر اس کی دیکھ بھال کرنا، اور اگر کل کو وہی اجنبی اگر تم سے تمہارا بچہ لے گیا تو؟ ماموں جان نے خدشہ لاحق کیا تو نورے نے جھٹ سے اس کا حل بھی نکال لیا۔ ماموں جان ہسپتال میں بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جو بس ایک خفیہ راز رہ جاتے ہیں، میں جس اجنبی سے بچہ لوں گی اسے اپنا پتہ نہیں لگنے دوں گی۔ نورے نے فی الحال انہیں ٹالنے کے لیے کہا تھا، ورنہ کوئی اس کی مدد کرے اور وہ شکریہ ادا نہ کرے، ایسا تو کبھی ہوا نہیں۔ پھر وہ بچہ میرا سہارا بنے گا، میں ایک مرد کا نہیں اپنے بیٹے کا سہارا بنوں گی۔ نورے نے تو پکا ارادہ کر لیا تھا، جبکہ ماموں جان کچھ پریشان سے ہوئے۔ نورے بیٹا آپ کا کوئی ارادہ نہیں پھر شادی کرنے کا؟ ماموں جان نے ایک آخری بار پوچھا تو نورے نے اپنی گردن کو نفی میں ہلایا۔ جواب ابھی بھی وہی تھا، کچھ بدلا تھا تو اس کا ذہن تھا جو اب ایک نئے عمل پر کام کرنا شروع ہو گیا۔ ماموں جان اب اس ٹاپک کو چھوڑ دے، آپ کو بھی بھوک لگ گئی ہوگی نا، میں کھانا لگاتی ہوں، کھانا کھائے بغیر مت جائیے گا۔ نورے تالیہ کا ہاتھ پکڑ کر کچن میں چلی گئی جہاں ملازمہ نے کھانا بنا دیا تھا۔ ماموں جان نے اس کے لیے خاص طور پر ایک ملازمہ رکھوائی تھی جو ہر وقت اس کے ساتھ فلیٹ میں ہی رہتی تھی۔ زیام کے بابا اب کیا کرنا؟ نورے تو مان نہیں رہی، پھر اب وہ بچے کا بھی بول رہی ہے، آپ جانتے ہیں نا وہ اپنی بات کی کتنی ضدی اور پکی ہے، جو کہتی ہے وہی کرتی ہے۔ ممانی جان نے اپنی پیشانی مسلتے ان کے سامنے مسئلہ رکھا تو ماموں جان نے نظر ثانی کی تقریباً 5 منٹ سوچنے کے بعد انہوں نے جواب دیا۔ نورے میری بچی ہے اور اس کی خوشی مجھے بہت عزیز ہے، اگر وہ شادی نہیں کرنا چاہتی تو ٹھیک ہے، وہ بچہ اڈاپٹ کر سکتی ہے۔ زیام کے بابا ہم نورے کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں، آپ جانتے ہیں زیام سے اچھی اس کی حفاظت کوئی نہیں کر سکے گا، تم فکر مت کرو، اس کا حل بھی ہے میرے پاس۔ اچھا ہوا جو ہم انہی دنوں نورے سے بات کرنے آ گئے، میں نے سنا ہے تمہارا بیٹا کوئی بچہ لایا ہے گھر؟ جی پتہ نہیں کس کا ہے، لیکن زیام اس کی دیکھ بھال کر رہا ہے۔ کتنے ہی دن
उस बच्चे उसे बच्चे नहीं पसंद, वो जल्द ही बेज़ार हो जाएगा, फिर उसे अस्पताल में छोड़ आएगा और कोई अस्पताल से वो बच्चा अडॉप्ट कर लेगा और जो बच्चा अडॉप्ट करेगा वो नूरे होगी। क्योंकि बच्चे के हवाले से जो कहानी ज़ियाम ने सुनाई उसके मुताबिक अगर नूरे बच्चा अडॉप्ट करेगी तो कल को कोई उससे छीन भी नहीं सकेगा और बच्चे की भी हिफाजत हो जाएगी। उन्होंने एक शानदार प्लान सोचा। वो तो ठीक है, मगर नूरे शादी के लिए कैसे मानेगी? उसका हल भी है मेरे पास। जब मैं किसी परेशानी में होऊंगा तो नूरे मेरी बात से इनकार नहीं कर सकेगी। फिर इस तरह हम दोनों बच्चों का निकाह करवा देंगे और मुझे पूरा यकीन है अपने बेटे पर वो नूरे का दिल जीत लेगा। उन्हें पूरा यकीन था ज़ियाम पर, आखिर उसकी परवरिश उनकी बीवी ने की थी। फिर इसी तरह सब कुछ मामू जान के प्लान के मुताबिक हुआ। 2 साल बाद उनका निकाह भी हो गया और अब जब वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे तो इस बात पर वो इस बात से पर्दा उठा देना भी ज़रूरी था। क्या हुआ नूरे बेटा, आपने गुस्सा तो नहीं कर लिया? मामू जान को थोड़ी उसकी फ़िक्र भी लाहक हो गई थी। उसे बुरा ना लग जाए। उन्होंने सारा कुछ प्लानिंग के तहत किया क्योंकि ज़ियाम की तो खैर थी। उनके मुखातिब करने पर उसका माजी का सहर टूटा और वो होश की दुनिया में कदम रख गई, जबकि वो सब भी आज ही इस हकीकत से रोशनास हुए थे। बेटा, हमने जो किया सब तुम्हारी भलाई के लिए किया। आखिर एक औरत नामुकम्मल है एक मर्द के बगैर। हमारी जान भी उसके चेहरे की तरफ देख रही थी जो अभी तक सोच में डूबी हुई थी। नूरे के साथ बैठी तालिया ने उसके हाथ पर हाथ रखा तो नूरे ने कुछ बोलना शुरू किया। मतलब आपको बाहर कोई काम नहीं था? ये आखिरी बात थी जो उसे समझ नहीं आई। काम तो था, थोड़ा मसला भी बन गया था, इसलिए मैंने और आपकी मुमानी ने सोचा इसी तरह निकाह भी करवा दिया जाए। यकीनन तुम नाराज़ नहीं होगी हमसे। नहीं मामू जान, आपने जो भी किया मेरी भलाई के लिए किया, तो फिर इसी में मेरी भी भलाई होगी। नूरे हल्का सा मुस्कुराकर बोली तो वो दोनों भी पुरसुकून हुए। अब निकाह भी हो चुका था और मोहब्बत भी, फिर वो इनकार कैसे कर देती, नाराज़ क्यों हो जाती? ये उसका नसीब था जो उसे ज़ियाम शाह से मोहब्बत हुई, वरना उसका तो अटल इरादा था निकाह और मोहब्बत ना करने का। लेकिन अल्लाह ने उसके दिल में मोहब्बत डाली थी, यकीनन इसी में उसकी बेहतरी होगी। खाना खाने के बाद वो सब हुमायूं के फंक्शन की तैयारियों में लग गए। अब इसके आगे की कहानी मैं आपको अगले वीडियो में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।